کہ مجھے
صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو عقیدوں نبی کے تعلق سے نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے فرمایا تھا کہ یا اللہ تو مجھے لیکن اپنا مددگار پیدا کر جری ریتے قیامت چلی تو حبیب صلی اللہ علیہ وسلم مدد کی مدد کرنا وہ حبیب کے تو مجھے لیکن مددگار بنا دیا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے شفاعت سے اللہ بدے کے بخش میں انشاءاللہ تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کر رہا تھا کہ یا اللہ مجھے لیکن اپنا مددگار تو پیدا کرے دے جری ریتے تو مددگار پیدا کرے تو جو کرم سی تو حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے آخر میں پوتے پر فشار کے لیے کرتا ہے ابو بکر صدیق آئی کرو حیثیت آئی موسیٰ آئی عیسیٰ آئی برابری کرے سیکھتا ہے ارے اللہ جب نبی موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام یحییٰ علیہ السلام نوح علیہ السلام کوئی نبی کی برابری کرے جب تک سیکھے یہ عقید و دین ہے کہ جو چھوٹا نہ کہ ایسا کہ نبی جے رہے ہوں گے علیہ کا فرض اور فرض علیہ کا فرمایا کہ حضرت ابو بکر صدیق جینے کے بارے میں ہی اچھے تو کہ تمام نبی کے باپ بدن سے افضل مرد وہ حضرت ابو بکر صدیق ہے وہ حضرت ابو بکر صدیق فرمایا کہ تو نبی کی برابری کرے Yeah.